السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج صدر مجلس بیرسٹر اسدالدین نوی صاحب کی خاص ہدایت یا جعفر حسین میراج صاحب کی خاص ہدایت پر آج ہمارے پاس سینیٹائز کا جو کام شروع ہوا ہے, آج صبح الحمدللہ سلیم کیفے ہوٹل چرا سے اسٹارٹ کیا گیا کام. صبح 11 بجے ہمارے ایس سی صاحب سنیواس صاحب, یہی نور اللہ صاحب, ای ایف اے جناب مناس صاحب, ہمارے آصف نگر کے صدر و متمدین و سرگرم کارکن مجلس اتحاد المسلمین تمام کے تمام یہاں پر میرے ساتھ میں موجود ہیں. ہم لوگ پورا مین روڈ سے کام کروا لیتے آ رہے ہیں اور سید علی گڑھ کا بھی کام ہوا ہے, رائل سی ہوٹل پرنس اور ضلع رائل سی ہوٹل سری لیمن ہوٹل, یہ تمام یہ چیزیں ہیں. پورے کام پورا تقریباً کام کرا لیتے آ رہے ہیں ہمارے صدر و متمدین پورے تقریباً آج 10 دن سے میرے ساتھ میں ہیں, پورا ڈور ٹو ڈور کام کر رہے ہیں. اور بائی لینس میں بھی انٹامولوجسٹ کا جو چھڑکاؤ کیا جا رہا ہے, ہمارے مناس صاحب پوری ٹیم کے ساتھ صبح آ رہے ہیں. میں پورے صدر و متمدین کے ساتھ میٹنگ کر کے اپنے اپنے ایریا میں پورا بھجا کے تقریباً ایریا مکمل ہو چکا ہے. آج ہم بڑی گاڑی منگائے, ایس سی صاحب سے بات کریں, ایم ایل اے صاحب کر کے آج گاڑی بھجائے. آج الحمد للہ ہمارا ایریا تقریباً کمپلیٹ ہونے کو ہے اور ان شاء اللہ اور 2-3 بار گاڑی منگائیں گے. ہم جو بھی علاقے باقی علاقے ہیں وہ علاقوں میں بھی کام کرائیں گے. اور عوام سے عزمن گزارش کر رہا ہوں میں, پولیس آج سے پھر سختی کر دی ہے, ایریوں کے اندر چیکنگاں وغیرہ زیادہ ہو گئے. ہمارے نوجوانوں سے پھر ایک بار اپیل کرتا ہوں, صدر مجلس کی بھی اپیل ہے, ہمارے ایم ایل اے صاحب کی بھی اپیل ہے, تمام علماء مشاق اپیل کر رہے ہیں, ہمارے 7 ایم ایل اے ایم ایل سی, تمام 44 کارپوریٹر ہمارے روڈوں پہ ہیں, ہمارے حیدرآباد سکندر آباد میں جتنے مجلس اتحاد مسلم کے ورکر ہیں پورے روڈوں پہ رہ کر راشن کا مسئلہ ہو یا سینیٹائز کا مسئلہ ہو, صاف صفائی کا مسئلہ ہو, یہ مسئلے پہ باخوبی مجلس اتحاد مسلمین آج کام کر رہی ہے الحمدللہ. مجلس کے ورکروں کے لیے تمام عوام سے ادب گزارش کرتا ہوں کہ ہمیں دعا کریے. الحمدللہ جو بھی اگر جس چیز کی ضرورت ہے ہمارے ایم ایل اے صاحب ہے, صدر صاحب ہے, کارپوریٹر سے کسی سے بھی آپ کانٹیکٹ کریے. الحمدللہ جو بھی کام کرانا ہے سینیٹائز کا ہو یا صاف صفائی کا ہو یا دوسرا چیز کا مسئلہ ہو, انشاءاللہ ہم آپ کے لیے دستیاب رہیں گے. السلام علیکم.